پنجاب پریس کلب رجسٹرڈ اسلام آباد پاکستان کارسپانڈنٹ یونین ڈسٹرکٹ شیخوپورہ وفد کی ڈپٹی کمشنر شیخوپورہ محمد اسکر جویا سے خصوصی ملاقات۔ تفصیلات کے مطابق پنجاب پریس کلب رجسٹرڈ اسلام آباد کے صدر عامر محمود خان کی اپنے وفد کے ہمراہ، جس میں جنرل سیکرٹری ملک خالد محمود، نائب صدور خالد حسین گولی برائے محمد اسحاق خر، انفارمیشن سیکرٹری محمد سلطان ٹیبور، آفر سیکرٹری ملک مدثر سلیم شامل تھے۔ ملاقات ہوئی اور نہایت اہم موضوع پر تبادلہ خیال ہوا۔ ڈپٹی کمشنر نے وفد کو بتایا کہ ضلع شیخوپورہ میں کرونا ویکسینیشن کا عمل تیزی سے جاری ہے اور ویکسینیشن کروانے والے افراد کی تعداد 100,000 سے تجاوز کر چکی ہے۔ انہوں نے پنجاب پریس کلب رجسٹرڈ اسلام آباد ڈسٹرکٹ شیخوپورہ کے وفد سے لوگوں میں کرونا ویکسینیشن کروانے کا شعور اجاگر کرانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کو کہا۔ انہوں نے مزید کہا کہ سائرین کے جائز کام کروانے کے لیے میں اور ڈی سی او آفس کا عملہ دفتری اوقات میں ہر وقت موجود ہوتا ہے۔ مزید کہا کہ اس عمل کے لیے، حال خاص و عام کے لیے، ہمارے دفاتر کے دروازے کھلے ہیں۔ عوامی مسائل کو اجاگر کروانے میں انہوں نے میڈیا کے کردار کو سراہا اور پنجاب پریس کلب کے وفد کی خصوصی تعریف کی۔